السلام علیکم ورحمۃ اللہ، جناب میں ہوں منظور حسین اور آپ دوست دیکھ رہے ہیں منظور حسین آفیشیل چینل۔ میرا کی دیکھ رہے ہیں، میں تیرے نال نہیں گل کر رہا، میں آپ دے سبسکرائبرز نال گل کر رہا ہوں۔ تو وڈا چودھری نہ بن۔ تو دوستو کو کیٹو دیکھ لیں، ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، لانگ ٹیل میں ہے، بالکل وائٹ کلر میں، اور یہ اس کے سر کا تاج ہے ماشاءاللہ۔ بولتا بھی ہے لیکن جب بستی میں ہوتا ہے تب بولتا ہے، مختلف ایکسرسائزز کرتا ہے، جھولا جھولتا ہے، اور میتھ کے مشکل سوالات جو ہیں ان کو حل کرتا ہے۔ بہت زبردست چیز، بہت ہی پیاری چیز، اور بالکل ہی فرینڈلی۔ دوستو یہ بھی حمزہ بھائی کے پاس ہے، اور حمزہ بھائی کا نمبر ہوگا ویڈیو کے ٹائٹل کے ساتھ، آپ نے حمزہ بھائی کو کال کر لینی ہے اور معاملات طے کر لینے ہیں۔ چیز آپ کے سامنے ہے، چیز کی خوبصورتی آپ کے سامنے ہے، بالکل فرینڈلی، بہت ہی زبردست، اور اس کی محبت بھری نگاہیں جو ہیں اگر آپ رکھتے ہیں تو آپ کا ہمیشہ پیچھا کریں گی جہاں جہاں آپ جائیں گے۔ ٹھیک ہے جی، بہت ہی محبت کرنے والا برڈ، بہت ہی چاہت اور الفت کے ساتھ پیش آنے والا جانور، بہت ہی خوبصورت پرندہ ماشاءاللہ۔ تو دوستو میں کوشش کرتا ہوں کہ اگر یہ جھولے کے اوپر بیٹھ جائے، کرتا تو خیر یہ اپنی مرضی ہے، یہ مانتا نہیں ہوتا کسی کی۔ بیٹھ بیٹھ، گڈ بوائے۔ ٹھیک ہے دوستو، ماشاءاللہ اب یہ جھولے کے اوپر بیٹھ گیا ہے، اور پھر جب اس کا دل ہوتا ہے تو کبھی یہ کرتا ہے کہ یہ جھولے، یہ رسی سے اوپر چڑھنا شروع ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے جی، اور پھر یہ وہاں پہنچ جاتا ہے، اور کبھی کبھی یہ جھولا جھولتا ہے، اور جھولا جھولتے ہوئے پھر مختلف ناموں سے پکارتا ہے، جو جو نام اس کو گھر کے افراد کے یاد ہیں ان ناموں سے یہ پکارتا ہے۔ خاص طور پہ جب جھولا نہیں ہل رہا ہوتا تو پھر یہ پکار رہا ہوتا ہے، لیکن ہر وقت ایسے نہیں کرتا۔ کرتا تبھی ہے کہ جب یہ اپنی مستی میں ہو، جب اپنی موج میں ہو، اور جب کسی گہری سوچ میں نہ ہو۔ اس وقت یہ پریشان ہے تھوڑا، اور سوچ رہا ہے کہ افغانستان کا کیا بنے گا، کیونکہ مسائل بڑے گھمبھیر ہوتے جا رہے ہیں۔ خاص طور پہ اس کو اپنے افغانی بھائیوں کی بہت پریشانی لاحق ہے، اور یہ دعا بھی کرتا ہے کہ اللہ رب العزت کرے کہ طالبان اس ملک کو بہت اچھے سے چلا پائیں، اور پاکستان کے لیے بھی یہ ہمیشہ سے دعائیں کرتا رہتا ہے۔ مٹھو کہے کو کہتے ہو، مٹھو جی دعائیں کرتے ہو آپ ہیں، گڈ بوائے، بول یار کی ہو گیا تینوں، مٹھو۔ ٹھیک ہے جی دوستو، ابھی اس وقت نہیں باتیں کر رہا، بہرحال جو بھی لینا چاہے گا تو اس کو یہ اس کی جو باتیں کرنے کی ویڈیوز ہیں وہ بھی بھائی سینڈ کر دیں گے، حمزہ بھائی کا نمبر ہوگا، آپ ان سے بات کریں گے تو وہ آپ کو جو اس کی باتیں کرنے کی ویڈیوز ہیں، ایکسرسائز کرنے کی ویڈیوز ہیں، مختلف اس کے کلپس ہیں، وہ آپ کو حمزہ بھائی سینڈ کر دیں گے۔ تو اس کے لیے آپ نے حمزہ بھائی کو کال کر لینی ہے، اور جیسا کہ میں ہمیشہ عرض کرتا رہتا ہوں کہ ویڈیو کے ڈسکرپشن میں چوری حسیب صاحب کا چینل ہوتا ہے، اور ویڈیو کے کمنٹ سیکشن میں سنیک ویڈیو جو ہے اس کا لنک ہوگا، ضرور جوائن کر لیجئے گا۔ میں نے اس پہ آئی ڈی بنایا ہوا ہے، میں اس سے پولٹری سے ریلیٹڈ اس پہ ویڈیوز اپلوڈ کرتا رہتا ہوں، شارٹ کلپس ہوتے ہیں، ضرور جوائن کر لیجئے گا، انشاءاللہ دوستوں کو فائدہ ہوگا۔ ٹیل دیکھیں جی، ماشاءاللہ کافی لمبی اس کی ٹیل ہے، سر کا تاج بہت خوبصورت ہے، بالکل وائٹ کلر میں یہ ہے سوائے سر کے تاج کے۔ میرا خیال ہے کہ سر کا تاج ان کا اسی طرح ہوتا ہے، کوکیٹو اس کو کہتے ہیں، مجھے ان کا زیادہ نہیں پتا، حمزہ بھائی جو ہے وہ زیادہ بہتر طریقے سے بتا پائیں گے جب آپ ان کو کال کریں گے۔ ٹھیک ہے دوستو، تو دوستو اب اس کو میں نے یہاں بٹھا دیا ہے، نکمیا بدماشی کرنے لگا ہے یہ، ماشاءاللہ ٹھیک ہے، بہت خوبصورت پرندہ ماشاءاللہ، بہت خوبصورت، لانگ ٹیل میں بہت ہی خوبصورت یہ، ٹھیک ہے جی۔ باقی فیمیل اس کی نہیں ہے ان کے پاس، یہ صرف میل ہی ہے، میل کے لیے آپ ان کو کال کر سکتے ہیں۔ دوستو اگر ویڈیو اچھی لگے، اور کدھر چلا گیا نکمیا، تو دوستو ویڈیو اگر اچھی لگے تو چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیجئے گا، اور بیل آئیکن ضرور پریس کر لیجئے گا، ٹھیک ہے دوستو، تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو گاہے بگاہے ملتا رہے۔ دوستو آپ کے ساتھ کی ضرورت ہے، آپ کی محبتوں، چاہتوں اور الفتوں کی ضرورت ہے، خاص طور پہ جو پرانے سبسکرائبر ہیں، جو میرا چینل ڈیلیٹ ہو چکا ہے، جو اس کے سبسکرائبر تھے ان سے گزارش ہے کہ نیا چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں، یہ میرا ہی چینل ہے،
بعض لوگ پروپگنڈا کرتے ہیں جی کہ یہ منظور حسین کا چینل نہیں ہے, کوئی اور ان کی اس کی ویڈیو لگاتا رہتا ہے, تو ایسا کچھ نہیں ہے. یہ میرا اپنا ہی چینل ہے, منظور حسین افیشیل چینل کے نام سے یوٹیوب پر آپ سرچ کریں گے, پہلا چینل میرا ہی آئے گا. بہت شکریہ دوستو, بہت مہربانی.